is. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات ورحمة ایک اور بلند تر صلوات برادران گرامی قرآن حکیم کی وہ آیت کے جو سید الآیات ہے آیت الکرسی ہمارے عرش فکر کی تنویر بنی ہوئی ہے اور کوشش یہ ہے کہ حیات کا سراغ مل جائے ہم بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہو جائیں جن پر اسم مبارک الحی کی تجلی ہوتی ہے مقرر آپ کے سامنے گزارش کی کہ آیت الکرسی علم عرفان نظری کا جامع ترین متن ہے کل میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی ایسا نہیں ہے جو علم عرفان نظری میں آتا ہو اور اس آیت کریمہ میں سمٹ نہ آیا ہو اور اسی کے ساتھ یہ بھی عرض کر رہا ہوں مسلسل آپ کے سامنے کہ نظری مباحث سے آگے بڑھ کر جسے علم عرفان عملی کہتے ہیں وہ بھی اسی کے بطن و بطون سے حاصل ہوتا ہے جب تک علم عرفان عمل نظری علم عرفان عملی میں تبدیل نہیں ہوتا اس وقت تک حیات تجلی نہیں کرتی
یہ اور بات ہے کہ خود علم جس متن متین پر تجلی کرتا ہے وہ بھی حیات ہی ہے. زندگی نہ ہو تو علم نہیں ہے. پتھروں کو انسانوں کا علم نہیں ہے, انسانوں کو پتھروں کا علم ہے, ہے نا. عام قانون یہی ہے, عام قانون. کہیں کہیں کوئی خاص بات بھی ہوتی ہے, کہیں کہیں ہمیں ایسی مثالیں بھی مل جاتی ہیں, ایسے پتھر مل جاتے ہیں جو انسانوں کو پہچانتے ہیں. لیکن نہ وہ پتھر معمولی ہوتے ہیں نہ وہ انسان معمولی ہوتے ہیں. وہ انسان بھی اپنے وقت کے انسان کامل ہوتے ہیں, یا وہ ہوتے ہیں جو انسان کامل کے وفاداروں میں ہوتے ہیں, اہل وفا ہوتے ہیں. اہل وفا ہونا کوئی معمولی مقام و مرتبہ نہیں ہے. یہ جو شعر و ادب میں وفا کا تذکرہ ہوتا ہے یہ اپنی جگہ, لیکن وہ وفا جو سیر و سلوک عملی میں ہے, وہ وفا جو تقاضائے توحید ہے, ہاں شعراء نے اس وفا کی ترجمانی بھی کرنے کی کوشش کی ہے, اور بہت سے شعراء نے بہت کامیاب اشعار کہے ہیں, لیکن حقیقتاً اہل وفا ہونا بہت بڑا مقام ہے. بلکہ بعض ارشادات حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم میں وفا کی تعریف میں توحید ہی کہا گیا ہے. دیکھیے نا, میں اس مرتبہ یہاں کراچی کے لیے جب آ رہا تھا تو ایک صاحب نے پوچھا کہ آپ کا موضوع کیا ہوگا. میں خاموش ہو گیا تو خود ہی جواب دیا کہ آپ کا موضوع تو ہمیشہ ایک ہی رہتا ہے, توحید. میں نے کہا اس کے علاوہ ہے بھی کیا؟ توحید کے علاوہ کیا ہے؟ اس ذات حق کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو بیان کے لیے بھی ہمارے پاس موضوع اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. توحید کا جب بیان ہوتا ہے تبھی حقیقت محمدیہ سمجھ میں آتی ہے, توحید کا جب بیان ہوتا ہے تبھی حقیقت مرتضویہ سمجھ میں آتی ہے. جو توحید شناس نہیں ہے وہ محمد و علی کو سمجھ نہیں سکتا. یہ عام انسانیات کا علم جو ہے نا, یہ علم الانسان, علم الانسانیات, یہ اینتھروپولوجی اور یہ پتہ نہیں کیا کیا جو علوم ہیں, ان کی اپنی حدیں ہیں, ان کا اپنا مرتبہ ہے, ان کا اپنا مقام ہے. لیکن عام انسان شناسی کا علم, عام نفسیات کا علم کافی نہیں ہے ان انسانہائے کامل کو سمجھنے کے لیے جن کا نام محمد ہے, جن کا نام علی ہے, جن کا نام زہرا ہے سلام اللہ علیہ. جب تک توحید کی روشنی نہ ہو یہ سمجھ میں نہیں آئیں گے, اور جب تک سامنے یہ نہ ہو اس وقت تک کوئی توحید کی ضیاء کو سمجھ نہیں سکتا. سمجھ نہیں سکتا کہ توحید کیا ہے, توحید کی تجلی کیا ہے, توحید کی روشنی کیا ہے.
بہرحال کاش یہ نقطے فرزندان توحید کی سمجھ میں آ جائیں. علم عرفان عملی جب تک عرف علم عرفان نظری سے وجود میں نہ آ جائے اس وقت تک حیات کی تجلی نہیں ہو سکتی. یہ کیا قضیہ ہے, ہے کیا قضیہ, اس میں پیچیدگی کیا ہے, گتھی کیا ہے, گرہ کیا ہے, عقدہ کیا ہے؟ مسئلہ بہت سادہ ہے. حیات نام ہے حرکت کا اس دنیا میں, توجہ رہے, اس خاکنائے دہر میں, اس زمان و مکان کے حصار میں حیات نام ہے حرکت کا. میں قید کیوں لگا رہا ہوں کہ اس خاکنائے دہر میں, اس لیے کہ حرکت ایک طرح کا تغیر ہے. حرکت نام ہی تغیر کا ہے, تغیر نام ہی حرکت کا ہے. چینج تغیر حرکت ہے, حرکت تغیر یا چینج ہے. توحید حق صمدی میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ صمد ہے, اس کی ذات ہر طرح کے تغیر سے بالاتر ہے. وہاں تغیر نہیں ہے, چینج نہیں ہے, وہ ذات گرامی محل حوادث نہیں ہے. جب وہاں تغیر نہیں ہے, چینج نہیں ہے, محل حوادث نہیں ہے, تو اگر حیات کی تعریف ہم نے تغیر سے بھی کی تب بھی اس کے الحی ہونے کو ہم تصور نہیں کر سکتے. لیکن کیا مشکل بحث چھڑ گئی ہے. سائنس نے جو جو تعریفیں حیات کی وہ ناکافی ہیں اس کو الحی سمجھنے کے لیے. فلسفے نے جو تعریفیں کی وہ ناکافی ہیں اس کو حی سمجھنے کے لیے. یہی اس کا جلال سامنے آتا ہے, وہ سبحان ہے, سبوح ہے. اس کی تسبیح, اس کی تنزیح کا مقام یہی ہے. ہر وہ صفت جو مخلوق کے لیے ثابت ہو خالق اس سے بے نیاز ہے. تو یہ حیات جو ہمیں میسر ہے, جسے ہم حیات سمجھ رہے ہیں, جو بھی حیات کی تعریف ہم کریں اس تعریف کی روشنی میں اس کی ذات گرامی اور اس کی صفت کو نہیں سمجھا جا سکتا. اس کی ذات گرامی اور اس کی صفت کو سمجھنے کے لیے, کیونکہ وقت تیزی سے آگے بڑھتا ہے, اس لیے میں ایک بڑی بحث کو سمیٹ دوں اور پہلے ہی عرض کر دوں. اگر یہ تصور فرما لیں کہ حیات وہ حیات جو اس ذات گرامی کے لیے ہے وہ ہے صفت, صفت حق. وہ حیات جو ہمارے لیے ثابت ہے وہ ہے فعل حق. آپ واہ واہ کر رہے ہیں, یہ ممبری نقطے ہیں ہی نہیں. کتنے لوگوں کو یہی شکایت ہے ہم سے کہ ممبر پہ آتے ہیں ممبری نقطے نہیں پڑھتے. مجھے پتہ ہی نہیں کہ ممبری نقطہ کیا ہوتا ہے. اتنی سی بات, مکتبی بات ہے, ایک علمی مسئلہ ہے کہ وہ حیات جو حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے, جس کی بنا پہ کہا گیا اللہ لا الہ الا هو الحی, اس کو جو الحی کہا گیا, یہ الحی اس حیات کی بنا پر ہے جو صفت حق ہے. اور اگر ہم حی یرزق کہلاتے ہیں, شامل ہوتے ہیں زندوں میں,
تو یہ فعل حق ہے بہت فرق ہے بہت فرق ہے فعل میں اور صفت میں فعل بہت پائینتر ہے صفت بہت بلندتر ہے وہ بھی وہ صفت جو عین ذات ہو حیات کی ایک فضیلت یہ ہے وہ حیات جس کو سمجھا جائے گا جس کی بنا پر الحی کا کچھ تصور کیا جا سکتا ہے وہ وہی ہے کہ جو اس آیت الکرسی کی روشنی میں جو علم عرفان نظری مرتب ہوگا دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں جہاں تک بھی جو ارباب فن ہیں جو اہل عرفان ہیں جو اہل تحقیق ہیں جن کی نگاہ ہے متون علم عرفان پر جنہوں نے فصوص و شرح فصوص و فتوحات اور ابتداء میں تمہید القواعد و قواعد سے لے کر فتوحات تک یہ سب اسفار پڑھے ہیں ان سے بھی اس مقام پر میں طالب علمانہ گزارش کر رہا ہوں وہ عرفان جو کسی غیر معصوم کے مکاشفے سے مرتب کیا جائے وہ کچھ اور ہوتا ہے وہ عرفان جو معصوم کے انکشافات پر مبنی ہو وہ کچھ اور ہوتا ہے وہی وہ عرفان ہوتا ہے جو لسان قرآن و لسان وحی سے ہم آہنگ ہوتا ہے وہی وہ عرفان ہوتا ہے کہ جو آیات الہیہ میں موجود ہے تعین اول ذات ہے ذات کو جب کوئی اسم ملا سب سے پہلا اسم سب سے پہلا اسم اگر وہ مثال آپ حضرات کے ذہنوں میں ہے تو اسی کو دوبارہ میں ذرا سا نئے کانٹیکسٹ میں دہرا دوں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے آپ کے یہاں بچہ پیدا ہوتا ہے سب سے پہلے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو کوئی نام ہوتا ہے اس کا نہیں ہوتا ہے مگر وہ ہوتا ہے کوئی نام نہیں ہوتا مگر وہ ہوتا ہے اب اس کے بعد آپ سب سے پہلے کوئی نام رکھتے ہیں اب ماں پہلے نام رکھ دے یا باپ پہلے نام رکھ دے یا ماں الگ نام رکھے باپ الگ نام رکھے دوسرے الگ نام رکھیں دادا الگ نام رکھ دیں چچا الگ نام رکھ دیں ہوتا ہے ایسا اور یہ نام رکھنے والے یوں ہی تھوڑی رکھ دیتے ہیں اگر صاحب شعور ہیں دیکھیے یہاں پر میں درمیان میں چونکہ مقام منبر کی گفتگو میں بہت سی چیزیں عرض کرنے کی ضرورت ہوتی ہے حدیث شریف میں ہے کہ اولاد کے جو حقوق ماں باپ پر ہیں ان میں ایک بڑا حق یہ ہے کہ بچے کو اچھا نام دیں یہ حدیث میں ہے بچے کو اچھا نام دیں حدیث میں جو حقوق جو رائٹس بیان ہو رہے ہیں بچے کے اس میں ایک یہ ہے کہ ماں باپ پر یہ حق ہے اس مولود کا کہ ماں باپ اسے اچھا نام دیں اب نام رکھنے میں بہت محنت کیجئے گا معلوم ہوا کہ کھیل کے میدان سے کوئی نام اٹھا لائے فلم کے میدان کی دنیا سے کوئی نام اٹھا لائے کہیں سے کوئی نام اٹھا لائے بس کچھ سننے میں اچھا لگا نام رکھ دیا ایسے نام نہ رکھ لیا کیجئے نام رکھنا ایک حق ہے نام رکھنا ایک فرض ہے اور جہاں یہ شعور ہو وہاں یوں ہی نام نہیں رکھتے ماں باپ اگر ماں بھی صاحب بصیرت ہے باپ بھی صاحب بصیرت و علم ہے تو پھر یوں ہی نام نہیں رکھتے بچے کو دیکھتے ہیں غور کرتے ہیں پیدا ہوتے ہی بچے کے کی سیرت کا اندازہ لگاتے ہیں فراست سے کام لیتے ہیں اور اگر کسی ماں کو بچے میں کچھ قوت نظر آتی ہے کچھ انداز کچھ ہیبت تو پھر ماں نام رکھ دیتی ہے حیدر
ماں کی نظر پڑی ماں نے نام رکھ دیا حیدر باپ کی نظر پڑی باپ نے نام رکھ دیا علی یہ یوں ہی نام نہیں رکھ دیے گئے ان ناموں میں ایسی معنویت ہو گئی پیدا کبھی کبھی بچے بڑے ہوتے ہیں اور ماں باپ کا رکھا ہوا نام پسند نہیں آتا تو اپنا تیسرا نام رکھ لیتے ہیں ہیں ایسی بہت سی مثالیں اور دوست احباب کچھ اور نام رکھ لیتے ہیں کبھی پیار میں نام رکھتے ہیں اور کبھی حسد میں جلن میں کچھ اور نام رکھ دیتے ہیں یہ سب مثالیں ہیں نا آپ کے سامنے نام تو سب ہیں اچھا لیکن کیسا نام ہوگا وہ نام کہ جو اس بچے کو ملا ہو جو بڑا ہو جائے علم و فضل کے ساتھ شجاعت و بہادری کے ساتھ بلوغ و کمال کے ساتھ میدان میں جائے اور دشمن کے سامنے کہے کہ انا الذی سمتنی امی حیدرہ ارے میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا تو ماں باپ کے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ فضائل پڑھتے ہیں آپ سنتے ہیں ایسا نام رکھیں مائیں کہ بچے ان ناموں پہ ناز کریں مائیں نام رکھیں تو ایسا کہ بچے ناز کریں باپ نام رکھیں تو ایسا کہ وہ نام ابد الآباد تک کے لیے بلند ہو جائے نام رکھنا حق ہے حق یاد رکھیے گا یوں ہی نہ نام رکھیے نام کا اثر پڑتا ہے بچوں پہ زندگی پہ اثر پڑتا ہے ایسا نام رکھیے کہ دنیا سے لے کے آخرت تک وہ نامور ہو نامدار ہو اپنے نام پہ وہ بھی ناز کرے اور دنیا اس کے نام پہ ناز کرے بہرحال تو مولود ہوتا ہے مگر اس کا کوئی نام نہیں ہوتا اب سب سے پہلے جو نام رکھا جائے وہ کسی ایسی خصوصیت پر ہی تو مبنی ہوگا کہ جو سب سے زیادہ اس میں نمایاں ہوگی اب مقام نہیں ہے کہ میں بہت سی مثالیں دوں ورنہ یہ بھی وہ مقامات ہیں جہاں مثالیں دے کر بات کو واضح کرنے کی ضرورت ہوتی ہے مگر میں آپ حضرات کی ذہانت و فراست پہ چھوڑ دیتا ہوں اس کے بعد متعدد نام ہو جائیں باپ نام رکھے دوست احباب نام رکھیں استاد نام رکھے خود انسان اپنا نام رکھے یہ سب نام صفات و خصوصیات کی بنا پہ ہوتے ہیں حضرت حق سبحانہ وتعالی کی ذات تھی ہے رہے گی ازلی ابدی ذات ہے مقام ذات میں مقام ہویت غیبیہ میں مقام غیبت ہویہ مطلقہ میں کوئی نام نہیں ہے ممکن نہیں ہے کہ کسی ذہن میں کوئی نام آ جائے مگر یہ کہ یہ اسی کا لطف ہے کہ وہ اپنے عزیز ترین مخلوقات کے لیے اپنا کوئی نام رکھے اور بتائے کہ میں یہ ہوں یہ اس کا لطف ہے اس نے اپنا نام رکھا اللہ لیکن یہ اللہ بھی ایسا نام ہے کہ اس میں کوئی صفت نمایاں طور پہ سامنے نہیں آ رہی ہے اللہ کے معنی ہے رحمان اللہ رحمان ہے مگر لفظ اللہ کے معنی رحمان نہیں اللہ کے معنی ہے رحیم اللہ رحیم ہے لفظ اللہ کے معنی رحیم کے نہیں اللہ کے معنی ہے کریم اللہ کریم ہے مگر لفظ اللہ کے معنی کریم نہیں اللہ کے معنی ہے رازق اللہ رازق ہے اللہ ہی رازق ہے مگر لفظ اللہ کے معنی رازق نہیں تو یہ لفظ اللہ ایسا ہے اس میں تمام صفات جمع ہیں جب تمام صفات جمع ہوں تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ نگاہ خیرہ ہو جاتی ہے نگاہ عقل
خیرہ ہو جاتی ہے. اب اس کی محسوس مثال دے دوں, محسوس مثال. یہ مثالیں اسی لیے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری کائنات خلق فرمائی ہو, اس کائنات میں ہر شے استعارہ ہے, ہر شے ایک استعارہ ہے. سورج ہے, سورج کی روشنی ہے. سائنسداں جانتے ہیں, سائنس کے طالب علم جانتے ہیں کہ سورج کی روشنی میں کتنے رنگ ہیں, ہے نا, بہت سے رنگ, کم سے کم 7 رنگ تو ہیں ہی ہیں. لیکن جب آپ سورج کی طرف دیکھتے ہیں تو کوئی رنگ نظر نہیں آتا, چونکہ جب سورج کی کرنیں سورج سے نزدیک ترین ہوتی ہیں تو تمام رنگ اس طرح جمع ہوتے ہیں کہ کسی ایک رنگ کو دوسرے رنگ پہ غلبہ نہیں ہے. ہے نا, کسی ایک رنگ کو دوسرے رنگ پہ غلبہ نہیں ہے. اچھا, اب یہ سورج کی کرنیں آگے بڑھیں تو کائنات میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کچھ خاص شعاؤں کو جذب کر لیتی ہیں. جس شے نے جیسی شعاع جذب کی وہ اسی رنگ کی نظر آتی ہے. سائنسی حقیقت یہی ہے نا, جو شے جیسی شعاؤں کو جذب کر لے وہ ویسی ہی نظر آتی ہے. بس اتنی مثال آپ کی ذہانتوں کے لیے کافی ہے. ذات حق میں صفات جمع ہیں, کسی صفت کو کسی صفت پہ غلبہ نہیں ہے, مگر جب اس نے مخلوقات کو اپنے صفات عطا کرنے شروع کیے تو جس مخلوق نے جو صفت سب سے زیادہ جذب کر لی, جو تجلی جہاں جذب ہو گئی, وہ مخلوق اسی صفت سے پہچانی جانے لگی. بیان کی کوتاہیاں ہیں اور رہیں گی. آپ واہ واہ کر رہے ہیں, میں آہ آہ کر رہا ہوں. یہ کوئی بیان ہے توحید کا؟ یہ کوئی بیان ہے توحید کا؟ یہ تو سمجھنے سمجھانے کے لیے باتیں ہیں, ورنہ ہمارا ہر جملہ ایک کند فقرہ ہے. تجلی کا جذب ہونا, تجلی کا قبول کرنا, یہ سب بس کہنے سننے کے لیے سمجھ میں آ جائے, کچھ تو سمجھ میں آئے, ورنہ عقل بشری کا حصہ صرف حیرت ہے. اللہ اکبر, نعرہ تکبیر, اللہ جملہ بھی یاد رکھیے گا. عقل بشری کا مقدر حیرت ہے, عقل بشری کا حصہ حظ نصیب حیرت ہے, تحیر حیرت. اگر مقام تحیر پر پہنچ گئی عقل تو سمجھیے عقل بشری کو کمال ہے. جو مقام حیرت تک نہیں پہنچ پاتی عقلیں, وہ یا تکبر کا شکار ہو جاتی ہیں, جہل مرکب کا شکار ہو جاتی ہیں, خدا معلوم کن کن چیزوں کا شکار ہو جاتی ہیں. یہ جو نماز میں کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ اکبر میں مستحب ہے, تاکید ہے, بہت زیادہ تاکید ہے کہ ہاتھوں کو اس طرح کانوں کی لووں تک لائیں. اچھا, یہ کون سا انداز ہے؟ یہ اظہار حیرت ہے. اللہ اکبر, اللہ اس سے کہیں بلندتر ہے کہ ہماری سمجھ میں آئے. اللہ اکبر من ان یوصف, اللہ اس سے بڑا ہے, اس سے بلندتر ہے کہ اس کی توصیف ہو سکے.
اس کے صفات بیان کرنا ممکن نہیں ہے مگر یہ کہ وہ خود بیان کرے. بشر سے، انسان سے، کسی مخلوق سے ممکن نہیں ہے کہ صفات حق بیان کرے مگر یہ کہ وہ خود بیان کرے. اور اس نے بیان کیا، جب وہ بیان کرے تو سمجھے گا کون؟ وہی تو سمجھے گا جو اس کا لہجہ شناس ہو. کیا کیا بہرحال اس نے اپنے صفات بیان کیے. مقام ذات میں ساری صفتیں جمع ہیں، مقام ذات میں، جس طرح بطور مثال کلمہ اللہ میں، اس کے بعد تجلیاں سامنے آئیں. اب علم کلام میں، علم عرفان میں جو ترتیب ہے صفات کی وہ کچھ اور ہے بعض کتابوں میں. آیت الکرسی کی روشنی میں جو ترتیب ہے، مقام التعین اول میں حیات ہے، اس لیے کہ اللہ کے بعد سب سے پہلے کون سا نام آیا؟ اللہ لا الہ الا هو الحی. علم عرفان میں کہا گیا کہ تعین اول ہی حقیقت محمدیہ ہے. اتنی سادگی سے سن لیا آپ نے، تعین اول ہی حقیقت محمدیہ ہے. اللہ اکبر، کوئی کیا بیان کر سکتا ہے وصف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم؟ آسان بحث نہیں ہے، آسان بحث نہیں ہے. اور ان حضرات کی کیسے سمجھ میں آ سکتی ہے یہ بحث کہ جو ملائکہ کو حضرت سے افضل سمجھتے ہیں؟ صفات و ذات کے مباحث تحقیق کے ساتھ پہلے ان مباحث سے گزریں تو صحیح. اور صرف میں نے عرض کیا تھا، ورق گردانی کرنے سے نہیں، ترجمہ پڑھنے سے نہیں، اور عربی متن بھی دیکھ لینے سے نہیں بات بنے گی، جب تک کہ جتنا علم ہو وہ عمل میں نہ بدل جائے. اصول یہی ہے، یاد رکھیے گا، یہ اصل اصیل، یہ اصول یاد رکھیے گا. اور مجھے امید ہے کہ چھوٹے بڑے سب کو یاد رہ جائے گا یہ جملہ. علم کی منزل میں، عمل کی منزل میں، حیات کی منزل میں ارتقاء کا سفر تبھی جاری رہتا ہے کہ جب جتنا علم حاصل ہو فوراً اتنا عمل وجود میں آ جائے. ہوتا کیا ہے اس کے بعد، جب علم عمل میں بدلتا ہے تو وہ عمل پھر اس پہلے علم سے برتر درجہ علم تک پہنچاتا ہے. توجہ ہے، توجہ ہے. جب علم، جتنا علم ملا وہ علم عمل میں بدل گیا. یہ عمل جو علم سے وجود میں آیا یہ اس پہلے علم سے برتر درجہ علم تک پہنچائے گا. پھر وہ جو برتر درجہ علم ہے اگر وہ عمل میں بدل گیا تو پہلے درجہ عمل سے برتر درجہ عمل وجود میں آئے گا. پھر یہ برتر درجہ عمل ایک اور برتر درجہ علم وجود میں لائے گا. پھر وہ برتر درجہ علم ایک اور برتر درجہ عمل میں بدل جائے گا. جیسے جیسے علم حاصل ہوتا چلا جائے عمل وجود میں آتا چلا جائے. اور یہ وہ سلسلہ ہے جو کہیں ٹھہرنے والا نہیں ہے، حد یقف نہیں ہے، کہیں ٹھہرنے والا نہیں ہے.
انسان کی روح کا سفر ارتقاء بس اسی راستے سے ممکن ہے. عقل بھی یہی بتاتی ہے, عقل عملی عقل عمومی بھی یہی بتاتی ہے. آپ سائنس کی دنیا میں تو اس کے پابند ہیں. دیکھیے میں مثال عرض کروں, ابتدائی طور پہ کچھ بہت ہی بسیط سمپل قسم کے سادہ سے تجربے کیے سائنسدانوں نے. وہ سائنسدانوں نے تجربے کس بنیاد پہ کیے؟ وہ جو تھوڑے سے تصورات تھے, جو بہت ہی بسیط بہت ہی سمپل بہت ہی ابتدائی بیسک جو کانسیپٹس تھے ان کی بنا پر انہوں نے تجربے کیے. جب ان تصورات کی بنا پہ تجربے کیے تو ایک برتر سطح علم سامنے آ گئی. ان تجربوں کی روشنی میں وہ جو ابتدائی تصورات تھے ان کی تنقید ممکن ہو سکی. اس تنقید کے نتیجے میں اب تصورات بلندتر سامنے آ گئے. بلندتر جب تصور آیا تو ان ابتدائی سائنسدانوں نے کہا کہ بھائی جو کچھ ہم پہلے سوچے بیٹھے تھے وہ تو غلط نکلا, حقیقت کچھ اور ہے. ان کے بعد جو نسل آئی اس نے جس کو انہوں نے حقیقت سمجھا تھا اس زینے پہ قدم رکھ کے تجربہ کیا. تجربہ کیا تو ایک اور بلندتر سطح علم وجود میں آئی. یہی ہے نا سائنس کی ہسٹری بھی تو یہی ہے. سائنسی تجربے بتاتے ہیں کہ ہر علم جب عمل کی منزل میں آئے جب تجربے سے گزرے تو برتر سطح علم سامنے آتی ہے. عرفان عملی بھی اسی کا نام ہے. جتنا علم ملے اسے عمل میں بدل دو. معصوم نے اسی لیے کہا العلم یحتف بالعمل. یہ چھوٹا سا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا جملہ کتنا عظیم جملہ ہے, کتنا عظیم جملہ ہے. اور کسی نے آ کر ہمارے آپ کے چوتھے امام حضرت امام علی ابن الحسین زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا, کچھ سوالات کیے کچھ پوچھا, امام نے جواب دے دیا. اس نے پھر کچھ اور سوال کیا تو امام نے کہا جتنا پوچھ چکے ہو اس پہ عمل کرو پھر سوال کرنا. معصوم کی چھوٹی چھوٹی باتیں اس میں کتنا فلسفہ ہوتا ہے, کتنی حکمت ہوتی ہے, کتنی عرفان کی باتیں ہوتی ہیں. جتنا پوچھ چکے ہو پہلے عمل کرو, یعنی جتنا تمہیں علم حاصل ہو گیا اسے عمل میں بدلو, علم کو بدلو عمل میں, پھر اس سے آگے کی منزل کے قابل بنو گے. پہلے عامل بنو پھر قابل بنو. ہمارے ہاں لوگ قابل بن جاتے ہیں عامل نہیں بنتے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیجئے محمد. بہرحال عام طور پر علم عرفان کی کتابوں میں جو صفات اور اسماء کی ترتیب ہے وہ کچھ اور ہے, لیکن آیت الکرسی کی روشنی میں مقام ذات کا جو تعین اول ہے وہ ہے حیات. عرفان کی کتابوں میں جو تعین اول ہے لفظوں میں جو بھی تفسیر کی گئی ہو, عالم مصداق میں کہا گیا حقیقت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تعین اول ہے حقیقت محمدیہ, تعین اول کا نام ہے. اللہ اکبر. تین چار مجلسیں باقی رہ گئی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ 10-20 مجلسیں اور ہوں تب بھی اس ایک قضیے کو سمجھانا بہت مشکل ہوگا کہ تعین اول کا نام حقیقت محمدیہ ہے اور حقیقت محمدیہ ہی تعین اول ہے.
بس اتنا جملہ یاد رکھیے گا. اور ایک آسان طریقہ بتا دوں کہ اب جو لوگ عربی نہیں جانتے, مزدور ہیں آپ, مزدور تحقیر سے تھوڑی کہہ رہا ہوں, مزدور کا بڑا مرتبہ ہے. اگر کوئی مزدور ہے تو اسے احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے, بڑا شرف ہے مزدوری. خود اس حقیقت محمدیہ نے, اللہ اکبر, کیسی کیسی مزدوریاں کی ہیں. گھر میں فاقہ ہے, پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے. ابھی مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں, یہ سب چھوٹے بڑے سب کے لیے اس میں بہت کچھ درس ہے. یہ فقہ, یہ ہے عرفان عملی, یہ ہے عرفان عملی. پیٹ پہ پتھر بندھا ہوا کس کے؟ سید کائنات. جو اشارہ کر دیں سورج کو تو سورج پلٹ آئے, چاند کو اشارہ کر دیں چاند دو ٹکڑے ہو جائے, درخت کو اشارہ کر دیں وہ ان کے قریب آ جائے. اتنی قدرت ہے اور پیٹ پہ پتھر بندھا ہوا ہے. یہ بات کیا سمجھ میں آ سکتی ہے آسانی سے کسی کی؟ نہیں آتی نا, نہیں آ سکتی. مگر یہ بصیرت قلبی ہوتی ہے جو مصطفیٰ کو سمجھتی ہے, یہ بصیرت قلبی ہوتی ہے جو سرکار کو سمجھتی ہے. آپ فاقے سے ہیں, گھر میں فاقہ ہے, بیٹی کے گھر بھی فاقہ ہے, حسنین فاقے سے ہیں, امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام فاقے سے ہیں. مختلف روایتیں ہیں, یہ مختلف ہیں. ایک روایت میں حضور خود تشریف لے گئے مدینہ سے کچھ باہر, ایک شخص ہے جو حضور کو پہچانتا نہیں ہے, ظاہری چہرے سے نہیں پہچانتا, اور اتنی فراست نہیں ہے کہ پہچان سکے. بس اب روایت زبان پہ آ گئی تو عرض کر کے ہی آگے بڑھوں گا. حضور نے کہا تجھے مزدور چاہیے؟ کہاں چاہیے, میں پوری روایت پڑھ نہیں پاؤں گا. اس روایت میں بعض ایسے حصے ہیں کہ میں پڑھ نہیں پاؤں گا, تنہائی میں پڑھتا ہوں گریہ کرتا ہوں. اس نے کہاں چاہیے, اس نے رسی دی, وہ رسی پرانی تھی کمزور تھی, ڈول دیا آپ نے, کنویں سے پانی کھینچنا شروع کیا. ہر ایک ڈول پر مزدوری کیا ملتی تھی؟ ایک خرما. میں کیا عرض کروں, یہاں ہمارے ایک عزیز ہیں, وہ ہر سال خرما ہدیتاً لاتے ہیں میرے لیے. میں نے کبھی ان سے عرض کیا تھا کہ شروع میں تو بہت بے چین رہتا تھا میں, جب یہ روایت پڑھی تھی تو جب بھی خرما سامنے آ جاتا تھا میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے, جب میں خرما کھاتا تھا تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. اب میں کسی کو کیا سمجھاؤں کہ کیوں رو رہا ہوں, کیا کیفیت ہے ہماری. ایک ڈول کون کھینچ رہا ہے؟ سید کائنات محمد ابن عبد اللہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک ڈول پر ایک خرما, ایک ڈول پر ایک خرما. بس وہ چند ڈول آپ نے کھینچے تھے, روایت میں تعداد موجود ہے, مجھے یاد بھی ہے, مگر میں اپنے انداز سے روایت پڑھتا ہوں. ایک مرتبہ وہ رسی ٹوٹ گئی, ڈول کنویں میں گر گئی. اس نے غصے میں آ کر گستاخی کی, بس زبان تک آ گئی بات, میں یہ پڑھنے کی قدرت رکھتا نہیں تھا. اس نے روح مبارک پیغمبر پہ گستاخی کی. پیغمبر نے کچھ نہیں کہا, لیکن اب وہ جو آنسو آتے ہیں وہ اس بنا پہ. ہر ڈول پر ایک خرما, اور اس کے بعد
روح مبارک پیغمبر پر اس نے گستاخی کی. پیغمبر نے کچھ نہیں فرمایا. جب وہ گستاخی کر کے دور ہو گیا تو آپ نے کنویں کی طرف دیکھا, اشارہ کیا, پانی بلند ہوا. آپ نے ہاتھ بڑھا کے ڈول نکالا اور اس کے سپرد کر دیا. آپ گریا کر رہے ہیں, ہاں گریے کا مقام. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم گریا کیوں کرتے ہیں, دیکھیں کیوں کرتے ہیں, کس کے تذکرے پہ گریا ہو رہا ہے, کس کے تذکرے پہ گریا ہو رہا ہے, یہ کیسی تربیت گاہ ہے, یہ کیسی درس گاہ ہے, ہم کیا بیان کر رہے ہیں, آپ کو کہاں لے کے جا رہے ہیں, منزل کیا ہے, ہدف کیا ہے, مقصد کیا ہے. یہ عرفان عملی ہے, یہ اخلاق الہی کا بیان ہے. اللہ اکبر. اب اس نے جو یہ معجزہ دیکھا تڑپ گیا. اللہ اکبر. قریب آئے کہا ہو نہ ہو تم محمد ہو. کیسی منقلب ہو گئی مجلس. آ دیکھیے, آپ حضرات کے ذہنوں میں مجلس کا جو بھی انداز ہو, جو بھی اسلوب ہو, جو بھی انداز ہو, میرا اپنا انداز ہے اور میرا کوئی انداز نہیں ہے. میں کیا, اس نے حضور کی ابتدائی معرفت پیدا کر لی. آیا روایت میں ہے, میں اجمالاً بیان کر رہا ہوں, تحت اللفظی ترجمہ نہیں کر رہا ہوں, معجزہ در معجزہ ہے یہ روایت. اس نے حضور کو وہ خرمے دیے, غالباً 16 یا 17 ڈول آپ نے کھینچے تھے. آپ وہ 16 یا 17 خرمے لے کر واپس آ گئے. سوچتا رہا کہ یہ کون ہے, یہ کون ہے. جو دوسری روایت ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کی فوراً شناخت نہیں ہو پائی. ادھر سے کوئی اور گزرا, سارا واقعہ معلوم ہوا. راویوں نے الگ الگ انداز سے بیان کیا ہے. یا یہ کہ کوئی اور گزرا اور اسے احساس ہو چکا تھا کہ یہ پیغمبر تھے. اس نے اپنا ہاتھ قلم کر دیا, ہاتھ کاٹ دیا. اس ہاتھ سے ہم نے گستاخی کی ہے, یہ ہاتھ کاٹ دیا. توبہ ہو تو ایسی ہو. اب ایک معجزہ وہ تھا کہ آپ کے اشارے سے پانی بلند ہوا, ڈول نکالا. اب اس شخص کو لایا گیا, اس کا کٹا ہوا ہاتھ لایا گیا. اور سرور کائنات نے لطف فرمایا, کرم فرمایا, اس کا کٹا ہوا ہاتھ اسی طرح جوڑ کر رومال سے باندھا, دست شفقت رکھا, دعا فرمائی, وہ اسی طرح صحیح و سالم ہو گیا. وقت تیزی سے گزر رہا ہے, مگر یہ کس طرح میری زبان پہ یہاں تک بات آ گئی, کہاں سے کہاں پہنچی بات, کہاں سے کہاں پہنچ گئی بات, کہاں سے کہاں پہنچ گئی. حقیقت محمدیہ کی بات ہو رہی تھی. یہ سب کچھ ہیں اور پھر یہ انداز زندگی, یہ انداز زندگی ہے اور یہ معجزات کی کیفیت ہے. یہ ہے تعین اول. تعین اول کیا ہے؟ آیت الکرسی کی روشنی میں حیات. حیات کی تجلی کیا ہوتی ہے؟ ہاتھ کٹ گیا, کٹا ہوا ہاتھ مردہ ہوتا ہے. آپ نے پھر ہاتھ جوڑ دیا. ہاتھ جوڑنا تو بہت معمولی سی بات ہے, انہوں نے جانے کتنے مردوں کو زندہ کیا ہے.
اب یہ دور وہ ہے کہ لوگ آتے ہیں کہتے ہیں معجزات بیان کرنے کا دور نہیں ہے. آپ جو سانس لے رہے ہیں یہ ہر سانس آپ کی معجزہ ہے. جن معجزوں سے آپ مانوس ہو گئے ہیں وہ آپ کو معجزہ نہیں معلوم ہوتے. جن معجزے سے آپ مانوس نہیں ہیں آپ اسے معجزہ سمجھتے ہیں. توجہ ہے. مقام محمدی, حقیقت محمدیہ تعین اول ہے. تعین اول کا اسم آیت الکرسی کی روشنی میں ہے الحی. ابھی بھی حیات کی تعریف نہیں ہو پائی, ابھی اور بحثیں رہ گئیں, وقت گزر گیا, لیکن حیات کی تعریف میں ایک چیز اور عرض کروں کہ وہ حیات جو حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کی ہے وہ ہے صفت, جو ہمیں حاصل ہے وہ ہے فعل, یا دوسرے الفاظ میں اگر فعل اور صفت یہ جو علم کلام کی اصطلاحیں ہیں اس سے بچ کے چلیں تو ہم صرف تجلی کہیں گے. ہم سے جو کچھ ظاہر ہو رہی ہے وہ ہے تجلی, لیکن یہ تجلیاں اس مثال کی روشنی میں جو گفتگو ہو رہی تھی ذہن برقرار رہے اس خط مستقیم پر کہ صفات کی تجلیوں کو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا سورج کی روشنی اور کرنوں اور شعاعوں کی مثال سے. جب ساری کرنیں مجتمع ہوتی ہیں تو کسی ایک رنگ کو دوسرے رنگ پہ غلبہ نہیں ہوتا. جب تمام صفات ذات میں مجتمع ہوتی ہیں تو پھر کسی ایک صفت کو دوسرے صفت پر غلبہ نہیں ہوتا, لیکن جب تعین کی منزل ہوتی ہے تو تعین اول میں کوئی نہ کوئی صفت ابھر کے دوسری تمام صفات پہ غلبہ کر لیتی ہے. ایک صفت دوسرے تمام صفات پر سیطرہ اور سلطنت قائم کر لیتی ہے. جب تعین اول نے اس عالم ہست و بود میں ظہور فرمایا, تجلی فرمائی, تو جو صفت تمام صفات پر غالب آئی وہ صفت تھی صفت حیات حقیقت میں, اور اس کائنات میں آ کر وہ صفت بنی صفت رحمت. اس لیے آپ کا لقب ہوا رحمت للعالمین. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. آپ ہوئے رحمت للعالمین. شان یہ تھی اسی لیے کہ جنگوں میں ہوتے تھے, جو میں اشارہ کر کے گزر گیا تھا, جنگ میں ہیں, میدان جنگ میں ہیں, مگر چونکہ رحمت للعالمین ہے اس لیے کبھی تلوار اٹھا کر کسی کو قتل نہیں کیا. اگرچہ صفت قدرت بھی صفات حق میں ہے, اب اس صفت کا اظہار بھی ہونا تو تھا نا. صفت رحمت کی تجلی تو تمام ہوئی, اب صفت قدرت کی تجلی بھی تو ہونی تھی. دیکھیے اللہ اکبر, یہ کائنات کل کی کل استعارہ ہے, یہ کائنات کل کی کل عالم ہے. عالم, عالم کیوں کہتے ہیں؟ عالم, عالم کو عالم کیوں کہتے ہیں؟ یہ عالم علامت ہے, یہ عالم علامت ہے حقیقت کے لیے. یہاں کی ہر شے علامت ہے. ماں بچے کو جنم دیتی ہے, ماں کے وجود میں اور باپ کے وجود میں بھی. اولاد کے لیے سب سے زیادہ غالب چیز کیا ہوتی ہے؟ شفقت, رحمت. عمومی رویہ کیا ہوتا ہے؟ رحمت, شفقت, لیکن ساتھ میں غیظ و غضب و قہر بھی ہوتا ہے, اور وہ بھی کس لیے ہوتا ہے؟ تاکہ یہ بچہ بگڑنے نہ پائے. توجہ ہے. ماں پہلے پیار سے سمجھاتی ہے. تربیت کا مسئلہ بڑا ہے. میں کاش وہ مائیں, کاش ہماری بیٹیاں, ہماری بہنیں سنیں اور سمجھیں
کہ تربیت کا مسئلہ کتنا اہم مسئلہ ہے. اور حضرات بھی سمجھیں, جب میں کہہ رہا ہوں میری بیٹیاں سمجھیں, میری بہنیں سمجھیں, تو آپ حضرات اپنی ذمہ داری سے غافل نہ ہو جائیں. آپ کی بھی ذمہ داریاں ہیں, مرد کی ذمہ داری ہے عورت کی تربیت کرے, عورت کی ذمہ داری ہے مرد کی تربیت کرے, دونوں کی ذمہ داری ہے مل کے اولاد کی تربیت کریں. ویسے آج کل تو ایسے بھی شوہر ہوتے ہیں جو اپنے کو صرف بیوی کی تربیت پہ چھوڑ دیتے ہیں. بیوی کی تربیت کی بھی ضرورت ہوتی ہے. دیکھیے یہ سب عملی باتیں ہیں, سب سحر و سلوک عملی کا حصہ ہے. بہرحال ماں میں رحمت ہوتی ہے, شفقت ہوتی ہے, سراپا رحمت ہوتی ہے ماں. بچے کو کھلا رہی ہے, پلا رہی ہے, پیار کر رہی ہے, دلار کر رہی ہے, سب کچھ ہے, لیکن بچہ ہے جو بگڑتا چلا جا رہا ہے. اب وہ کھیل کے میدان میں, انہیں فکر ہی نہیں ہے کہ کھانا بھی ہے پینا بھی ہے, وقت پہ نہیں کھائیں گے تو پھر صحت کا کیا عالم ہوگا, اور صحت بگڑ جائے گی تو پڑھائی کیسے ہوگی وغیرہ وغیرہ, ہے نا, ہر گھر کا یہ مسئلہ ہے. اب وہی ماں جو سراپا رحمت و شفقت ہے, وہی ماں, کوئی اور نہیں, کوئی اور نہیں, وہی ماں قہر بن جاتی ہے. وہ غیظ, وہ غضب, مارتی بھی ہے سزا بھی دیتی ہے. کس لیے؟ تاکہ یہ بچہ بگڑ نہ جائے. بس اس ذات حق نے ان مظاہر حیات میں بھی ہمارے لیے مثالیں رکھ دی, استعارے رکھ دیے. مقام ذات میں ساری صفتیں یکجا ہیں, کوئی صفت کسی دوسری صفت پہ غلبہ نہیں رکھتی. تعین اول میں حیات اور رحمت کی تجلی ہے تو مصطفیٰ سامنے آئے. جب یہ اندازہ ہوا کہیں بشریت بگڑ نہ جائے, ہلاک نہ ہو جائے, برباد نہ ہو جائے, خراب نہ ہو جائے, تو اب اظہار قدرت کی بھی ضرورت تھی. اس لیے کوئی اور نہیں, وہی, کوئی اور نہیں, وہی, وہی جو سراپا رحمت ہے وہی قہر بنے گا. اس لیے کوئی اور نہیں آئے گا مصطفیٰ کے ساتھ میدان میں تلوار چلانے کے لیے, وہ آئے گا جسے قرآن نفس رسول کہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. نفس رسول, علی نفس رسول, علی نفس رسول. کس نے کہا نفس رسول؟ قرآن نے کہا نفس رسول, قرآن نے کہا نفس رسول. مصطفیٰ سراپا رحمت, مرتضی اس سراپا رحمت کا وہ رخ, وہ چہرہ جو صرف اس لیے تھا کہ انسانیت ہلاک نہ ہو جائے. سعادت مند بچے ماں باپ کی ڈانٹ ڈپٹ سزا مار اس کو سہتے ہیں, سدھرتے ہیں, ماں باپ کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ ہمیں برباد ہونے سے بچا لیا.
بچوں کا مقدر ہی خراب ہوتا ہے، وہ اپنے ماں باپ سے برگشتہ اور مخالف ہو جاتے ہیں۔ توجہ ہے، نیا کلچر پیدا ہو رہا ہے اسکولوں میں، کہا جاتا ہے اسکولوں میں بچوں کو ہاں ساری باتیں سکھانی۔ ہاں دیکھیے، اگر گھر پہ ماں باپ سختی کریں تو آپ یہ نمبر نوٹ کر لیجئے، پولیس کال کر لیجئے گا۔ امریکہ میں تو یہ عام ہے، انگلینڈ میں عام ہے، کچھ دنوں میں آپ کے یہاں بھی عام ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے جو وہ اسکول ہوں جہاں بڑی بھاری تنخواہ وہ آپ دیتے ہیں فیس، وہاں ابھی یہ ہو کہ دیکھو اگر ماں باپ تمہیں پریشان کریں، ماں باپ کیا کریں؟ تم پولیس کال کر لینا۔ کس کے خلاف؟ بیٹا کس کے خلاف پولیس بلائے گا؟ ماں باپ کے خلاف۔ بیٹا ماں باپ کے خلاف پولیس کال کرتا ہے، یہ شقاوت کی منزل ہے، یہ شقاوت کی منزل ہے۔ دیکھیے نا، سب چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں نا، گھر کو سنواریے، فضائل و مراتب و مقامات و معجزات و تعلیمات اہل بیت کی روشنی میں، ان کے معجزات کی روشنی میں گھر کو بھی سنواریے، گھر کو بھی سنواریے۔ ماں باپ اپنے حقوق و فرائض کا خیال رکھیں، اولاد اپنے حقوق و فرائض کا خیال رکھے۔ توجہ ہے، بہرحال جو سعادت مند اولاد ہوتی ہے وہ ماں باپ کی سختی کو بھی اپنے لیے مقام شکر سمجھتی ہے، جو خراب اولاد ہوتی ہے وہ ماں باپ سے نفرت کرنے لگتی ہے۔ بس ہمیں بھی دو قسم کے کلمہ گو نظر آتے ہیں، کچھ علی سے عشق کرنے والے، کچھ وہ جن کے دل میں علی کی محبت نہیں آئے کیونکہ علی نے ان کے آبا و اجداد کو قتل کیا تھا۔ دشمنی کا کوئی سبب ہے نہیں، کائنات علی کی سیرت میں کوئی نقص نہیں نکال سکتی۔ علی کا قصور کیا ہے؟ ضدی کافروں کو قتل کرنا۔ علی نے ایسے ویسے کافروں کو نہیں قتل کیا ہے، ضدی کافروں کو قتل کرنا علی کا جرم ہے۔ ان ضدی کافروں کی ضدی اولاد، سننے کے لیے تیار نہیں ہے، مگر کسی کی ضد ہم سے نام علی چھین نہیں سکتی۔ بس مجلس آج روک رہا ہوں، نام علی، یہ نام اتنا عزیز تھا آقا حسین کو، نے اپنے تمام بچوں کا نام علی رکھا تھا، علی اکبر، علی اوسط، علی اصغر۔ کسی نے امام حسین علیہ السلام سے پوچھا، کسی نے پوچھا امام سے کہ آپ نے اپنے تمام بچوں کا نام علی رکھا ہے؟ کہا اللہ مجھے جتنے بھی بیٹے دے گا میں سب کا نام علی رکھوں۔ یہ مکالمہ موجود ہے، بس اب کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج 6 محرم ہے، آج 6 محرم ہے،
آج ہم اس کا ماتم کرتے ہیں جس کا نام علی تھا اور تھا شبیہ رسول. نام تھا علی اور تھا شبیہ رسول. دشمنوں کی گواہی ہے, دشمن کی گواہی. امام حسین علیہ السلام کا تو ارشاد مبارک ہی ہے, مشہور ہے, ہر ذاکر, ہر خطیب, ہر نوحگر, ہر مصائب پڑھنے والا, ہر ماتم دار یہ جملہ اسے یاد ہے کہ جب آقا حسین نے اپنے بیٹے علی اکبر کو بھیجا ہے میدان میں تو کیا فرمایا تھا, کیا فرمایا تھا, اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم فقد برز الیہم غلام اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولک. اے پروردگار تو گواہ رہنا, اب وہ جوان جا رہا ہے جو رفتار میں, گفتار میں, صورت میں, کردار میں, گفتار میں تیرے رسول کی شبیہ ہے. اللہ اکبر. ہم کیا حق ماتم ادا کر سکیں گے؟ کچھ نہیں, کچھ نہیں. جتنا بھی گریہ کریں کم ہے, جتنا ماتم کریں کم ہے. یہ گریہ, یہ ماتم, یہ بدعت نہیں ہے, یہ اطاعت حق ہے. یہ گریہ, یہ ماتم, یہ عبادت ہے. یہ نہ بدعت ہے, یہ بدعت نہیں ہے, یہ عبادت ہے. کس کے لیے گریہ ہو رہا ہے, کس کے ذکر پہ گریہ ہو رہا ہے؟ ابھی میں فضائل پڑھ رہا تھا نا, پیغمبر کے فضائل. پیغمبر کا ایک واقعہ میں نے نقل کیا اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں, ایک واقعہ. آپ کیسا تڑپ تڑپ کے رو رہے تھے, فضائل میں رو رہے تھے, اور یہ مصائب کی منزل آ گئی. وہ میرا بہت کئی برس پرانا جملہ ہے کہ فضائل و مصائب میں کیا فرق ہے. یہ مصائب بھی سب کے سب دراصل فضائل ہیں, یہ سب فضائل ہیں. فرق یہ ہے کہ جہاں پر ان کی سیرت, ان کے کردار سے حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کی تجلیاں ظاہر ہوتی ہیں, اس کے صفات سامنے آتے ہیں, اس کے معجزات سامنے آتے ہیں, اسے ہم فضائل کا نام دیتے ہیں. جہاں حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں ان کی شان بندگی سامنے آتی ہے, وہ بیشتر مصائب کے واقعات ہیں جو بتاتے ہیں کہ کیسے ہی حالات ہوں مگر اللہ کی بندگی کیسے ہوتی ہے, اطاعت کیسے ہوتی ہے. کیسے ہی حالات ہوں, تلواروں کی چھاؤں میں نماز کیسے پڑھی جاتی ہے, تیر برس رہے ہوں تو قیام کیسے ہوتا ہے, سر پہ تلوار ہو تو رکوع کیسے ہوتا ہے, سجدہ کیسے ادا ہوتا ہے. اللہ اکبر. بس دو تین فقرے عرض کروں گا. یہ جملہ سب کو یاد ہے کہ جب امام نے فرمایا تھا, امام نے فرمایا تھا جب حضرت علی اکبر تشریف لے جا رہے تھے کہ پروردگار تو گواہ رہنا. لیکن یہاں پر کل بھی ایک شخص نے سوال کیا تھا, میں پھر دہرا دوں, یہ سیرت اہل بیت ہے اور جناب سرور کائنات سے چلی آ رہی ہے یہ سیرت. میدان جنگ میں ہمیشہ پہلے اپنوں کو بھیجتے ہیں. کربلا میں بھی امام علیہ السلام نے سب سے پہلے یہ فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے علی اکبر جائیں گے میدان میں, مگر اصحاب با وفا سامنے آ گئے. کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم رہیں اور شبیہ رسول جنگ کے لیے میدان میں تشریف لے جائیں, یہ ممکن نہیں ہے. چنانچہ اصحاب نے امام کے فیصلے کو بدلا, امام نے مجبوراً روک لیا اپنے بیٹے کو, اور اس کے بعد اصحاب کی قربانیوں کا سلسلہ شروع ہوا. جب اصحاب شہید ہو گئے تو پھر جو روایت صحیح ہے اس کی بنا پر ثقات ہمیشہ یہ بیان کرتے آئے, سب سے پہلے آقا نے اپنے جوان بیٹے کو بھیجا, اور جب بھیجا تو فرمایا کہ پروردگار تو گواہ رہنا.
جناب علی اکبر کا مرتبہ اس سے سمجھ لیجئے، ایک تو باپ گواہی دے رہا ہے، کون باپ؟ جو خود امام ہے، وہ باپ جس کو سند حاصل ہے حسین و منی و انا من حسین کی، وہ گواہی دے رہا ہے، اور کس کو گواہ کر رہا ہے؟ خدا کو، پروردگار گواہ رہنا کہ اب وہ جوان جا رہا ہے جو تیرے رسول کی شبیہ ہے، حضرت علی اکبر کا مقام و مرتبہ. اور پھر اس زیارت سے سامنے آئے گا، امام صادق علیہ السلام نے زیارت میں کہا ہے جناب علی اکبر کے لیے میرے ماں باپ فدا ہو جائیں. بظاہر امام نہیں ہے، حجت خدا نہیں ہے، امام نہیں ہے، 12 اماموں میں شامل نہیں ہے علی اکبر، مگر ولی اللہ ہے. کیسے ولی اللہ؟ زیارت پڑھتے ہیں آپ، زیارت وارثہ، اس میں جناب علی اکبر کی زیارت کیا ہے؟ السلام علیک یا ولی اللہ وابن ولی، اے ولی خدا اور ولی خدا کے فرزند آپ پر سلام. کیا مرتبہ ہے علی اکبر کا؟ ایمانی مرتبہ، علمی مرتبہ، روحانی مرتبہ، نورانی مرتبہ. ایسا بیٹا کسی کو نصیب ہو؟ بس چند فقرے مجھے کہہ لینے دیجئے، اور شاید یہ روایت اسے پہلے پڑھ چکا ہوں گا، مگر یہ روایت تیزی سے پڑھ کے نکل جاؤں. ایک مرتبہ مدینے میں پیغمبر کے وصال کے بعد ایک شخص آیا، اور آنے کے بعد مسجد نبوی میں اس نے پوچھا کہ تم میں محمد کون ہے؟ اصحاب جو بیٹھے تھے بے اختیار گریا کرنے لگے. اس نے کہا کیا بات ہے؟ کہا تو نے ہمارے دل کو دکھا دیا. کہا میں ایمان لانے کے لیے آیا ہوں، میں مومن نہیں ہوں، مسلمان نہیں ہوں، ہمیں اپنے رسول سے ملاؤ. کہا یہی تو بات ہے، رسول وصال فرما چکے، رسول کا کی وفات ہو چکی، رسول سے ہم جدا ہیں، اس لیے جدائی پہ رو رہے ہیں. اس نے کہا کوئی ایسا ہے تم میں جو تمہارے رسول سے سب سے زیادہ مشابہ ہو؟ دو مرتبہ یہ واقعہ ہوا ہے، دو مرتبہ کہ کوئی ہے جو رسول سے سب سے زیادہ مشابہ ہو. لوگ اسے لے کر امیر المومنین کے دروازے پہ آئے، امیر المومنین نے امام حسن و امام حسین کو لباس رسول سے آراستہ کیا اور سامنے لا کے بٹھا دیا. اس نے اپنے انبیاء کے صحیفے کھولے، کتاب کھولی، کتاب میں جو شبیہ لکھی تھی پیغمبر کی وہ دیکھتا گیا، اور امام حسن و امام حسین کو دیکھا، اس کے بعد کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ. میں تیزی سے واقعہ آگے بڑھا. دوبارہ یہ واقعہ تب ہوا جب دنیا میں امام حسن تشریف فرما نہیں تھے، امیر المومنین نہیں تھے، امام حسن نہیں تھے، صرف امام حسین تھے. مدینہ ہے، امام حسین تشریف فرمائے، کوئی شخص پھر آیا مسجد نبوی میں، کہا کیا مسلمانوں کے پیغمبر زندہ ہیں؟ لوگوں نے کہا نہیں، مدت ہوئی آپ کا انتقال ہو چکا ہے، آپ وفات پا چکے ہیں. جس کی زبان میں جو فقرہ آیا ہو، اس نے کہا کوئی ہے جو تمہارے پیغمبر سے شبیہ ہو، کی شبیہ ہو؟ لوگ اسے لے کر آئے کہاں؟ در حسین پر. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا سوال سنا، گھر میں تشریف لے گئے، اپنے بیٹے علی اکبر کے سر پہ رسول کا امامہ رکھا. قبا پنہائی، ردا دوش پہ ڈالی، لے کر آئے. اب بس ایک جملہ پہلے بھی کہتا رہا ہوں، ہمیشہ کہوں گا، جہاں دو معصوم امام مل کر شبیہ پیغمبر بنتے ہوں، وہاں یہ حسین کا بیٹا تنہا شبیہ پیغمبر ہے. اس نے سراپائے حضرت علی اکبر کو دیکھا، اور اس کے بعد کلمہ طیبہ زبان پہ جاری کیا، ایمان لایا، امام گریہ فرمانے لگے. اس نے کہا مبارک ہو، اللہ نے ایسا بیٹا دیا ہے جو شبیہ رسول ہے. امام نے کہا انصاف سے بتا، اگر تیرے پاس کوئی ایسا بیٹا ہو
کس طریقے سے حفاظت کرے گا؟ اس نے جو کچھ بھی کہا اپنے انداز سے کہا جسے ہم با محاورہ اردو میں کہہ سکتے ہیں، آقا ہم تو سات پردوں میں رکھیں گے، حفاظت کریں گے، اپنی جان نثار کریں گے۔ وہ اپنے الفاظ ادا کر رہا ہے، امام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ اس نے تڑپ کے پوچھا سبب کیا ہے؟ کہا تجھے معلوم نہیں ہے، ایک دن وہ آئے گا، میرا یہ بیٹا ہوگا، اس کے سینے پہ پرچی کا پھل لگے گا۔ بس اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا، آپ گریا فرما رہے ہیں اور جوان شبیہ تابوت لا رہے ہیں، امام نے مصائب کربلا بیان کی، ایک دن ہوگا جب یہی میرا بیٹا میدان میں جائے گا، سینے پہ برچی کا پھل ہوگا، اور جب میں میدان میں پہنچوں گا یہ ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا، مجھے جوان بیٹے کا لاشا اٹھانا ہوگا، حسین خیمے کی طرف دیکھیں گے، بنی ہاشم کے بچوں آؤ حسین کی مدد کرو، اکبر کا لاشا اٹھانا ہے۔ واہ اکبر، واہ محمد۔